وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے صوبے میں ایمرجنسی نافذ کر دی. وزراء کے دفاتر، سول سیکریٹریٹ، ہوٹل، سجام کی دکانیں اور بیوٹی پارلرز بند کر دیے گئے. مارکیٹ صبح 10 بجے سے شام 7 بجے تک کھلی رہیں گی اور سیاحوں کو بھی فوری طور پر گلیات چھوڑنے کی ہدایت کر دی گئی. ذیشان چودھری، جہاں HD لاہور.